ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں وفاقی کابینہ کا اجلاس افغان مہاجرین کی وطن واپسی کی انتظامی پالیسی کی منظوری وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا اجلاس میں افغان مہاجرین کی وطن واپسی اور ان کے حوالے سے انتظامی پالیسی کی منظوری بھی دی گئی اس کے علاوہ اجلاس میں 33 نکاتی ایجنڈے پر بھی تفصیل سے بحث کی گئی اور ایف آئی اے کے ایکٹ میں ترمیمی بل کی بھی اکثریت رائے سے منظوری دے دی گئی ہے ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں وفاقی کابینہ کا اہم اجلاس ہوا ہے افغان مہاجرین کی وطن واپسی کی انتظامی پالیسی کی منظوری دے دی گئی